शायद आप कराची पोर्ट से इतने सारे पैसे कमिट करवाएं, क्योंकि कराची पोर्ट के से जो निकलते हैं ट्रक्स और ये तेल, ये सारे सड़कों पे जाते हैं। मजे की बात ये है कि वो इंफ्रास्ट्रक्चर का सेस भी देते हैं, वो प्रोविंशियल पूल में आता है। इट इज अगेन लोकल टैक्स। जो मेरी सड़कें केमाड़ी से निकलकर सौराठ रोड तक खराब होती हैं, वो कम से कम यहां प्रोविंशियल गवर्नमेंट ये लगाए कौन सड़कों पे? एक तो वो नहीं लगता। दूसरी बात क्या है, जब मैं वजीर बना, दुनिया भर में पोर्ट्स अमीर होती हैं, कराची पोर्ट की सूरत हाल ये थी, और मैं ये मीडिया के सामने कहने में मुझे कोई आर नहीं है कि 2026 में कराची पोर्ट ने ब्रेक इवन पे चले जाना। 2027 में लॉस में। और अगर आप लोगों को इसमें कोई शक है, आई कैन शेयर विद यू द नंबर्स एंड द प्रेजेंटेशन। वजह क्या है? टैरिफ हमने रिवाइज नहीं किया। वजह क्या है? $102 मिलियन हमने वर्ल्ड बैंक से लोन लेके 4 बर्थें बनाई। हमने कहा हम अपना सारा क्लीन बल्क वहां पर उतारेंगे, ग्रेन उतारेंगे। इस साल की रीपेमेंट मैंने 3 अरब रुपए की है, और 1 रुपया नहीं कमा रहा, जो कमा रहे हैं हमारी स्टीबिडोर दोस्त कमा रहे हैं वहां पर। अब मैं क्यों नहीं किया ये पूछा जाए, मैं तो अभी जवाब दूंगा मैंने क्या किया। टैरिफ हमने इंक्रीज नहीं किया था कराची पोर्ट का, ना वेट चार्जेस ना ड्राई चार्जेस। अच्छा, चार्जेस बढ़ाने से आपको बड़ा वो परेशानी होती है, कितने परसेंटेज? मैंने कहा भाई मुझे मेरा आप डिटेल्स लाके दीजिए कि ये जो मेरे पोर्ट चार्जेस हैं ये कितनी परसेंटेज है। कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस तो मुझे नहीं बढ़ानी, बिकॉज मैं फाइनेंस का आदमी नहीं हूं, मैं पब्लिक फाइनेंस का आदमी। आई डू नॉट वर्क फॉर फाइनेंशियल बेटरमेंट फॉर कराची पोर्ट और पोर्ट कासिम। आई वर्क फॉर द इकोनॉमिक बेनिफिट ऑफ पाकिस्तान। ये क्या है? पोर्ट कासिम की प्रॉफिटेबिलिटी। वी आर नॉट पब्लिक लिस्टेड कंपनीज, हमारे कोई शेयर होल्डर्स थोड़ी हैं। ये रियासत पाकिस्तान की बंदरगाह है, रियासत पाकिस्तान ने जमीनें दी हैं, इसलिए दी हैं कि ये पोर्ट फैसिलिटेट करेगी इकोनॉमिक एक्टिविटी को, और जिससे लोग होंगे। तो वही ये सूद कमाना के 20 अरब रुपए रख दिए, 50 अरब रुपए बैंक में, और मैं फाइनेंशियल इनकम 20% इंटरेस्ट रेट हो गया, भाई जबरदस्ती मेरी बैलेंस शीट बढ़ी, मुल्क को क्या फायदा हुआ? तो अब ये आप सवाल पूछें कि ब्रेक इवन पे क्यों जा रही थी कराची पोर्ट? $102 मिलियन का लोन लेके वर्ल्ड बैंक से मैं रीपेमेंट तो करनी है, रीपेमेंट आपको डॉलर में करनी है। और जिस प्रोजेक्ट के लिए करना है वो प्रोजेक्ट नहीं कर रहा मैं। मजे की बात यह कि एक पड़ोसी मुल्क की कंपनी जो है, जो कि सॉवरेन फंड है उनका, पड़ोसी मुल्क तो नहीं, हमारा ब्रदर मुल्क है, उनके सॉवरेन फंड को हमने कहा कि वो वाइड कंपनी थी जो आ गई, ठीक है उनकी कुछ डिविएशन थी टेक्निकल, बट यू इंगेज व्हेन यू डील एट द स्टेट टू स्टेट लेवल। भाई आप सियासत नहीं करते, फिर आप रियासत की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, एंड देन यू इंगेज, ताकि पाकिस्तान में जो भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आए उसको मैं कोई प्रोटेक्शन तो दूं। वो हमने नहीं किया। खैर, तीसरी चीज क्या की, हमने कराची पोर्ट पे आंख बंद करके, यकीनन हो रही होगी चोरी, हमने नई लीज पर और लीज के रिन्यूअल्स पे आंख बंद करके पाबंदी लगा दी। 2019 में हमने पाबंदी लगा दी कराची पोर्ट पे। अब मुझे कोई ये कहे, बड़ी अच्छी बात है, उस दिन मैं और हसन नासिर शाह साहब बैठे थे, शायद ये भी हमारे एक ऑफिसर ने बड़ी जरूरत बात की, तो ये क्या बात है कि ट्रैफिक लाइसेंस जो है मिसाल के तौर पे उस पर 100-200 रुपए भी रिश्वत लेता है, तो हम ट्रैफिक लाइसेंस बनाना बंद कर देंगे। देन यू इंट्रोड्यूस सिस्टम्स कि जितनी ट्रांसपेरेंसी हो सके हो। तो ये है कराची पोर्ट की बिपता। पोर्ट कासिम तो है बाहर यहां से, आपका तो कोई ट्रैफिक शासन नहीं आता शहर में, सारा का सारा आपका एंट्री जाता है। कराची पोर्ट के जो ट्रस्टीज हैं और जो उनका मैंडेट है, वो ये रिक्वायर करता है कि उसकी एक वायबिलिटी हो, गोइंग कंसर्न में हो। ऑडिट आप करवा नहीं रहे 10-10, 12-12 साल से, डिजिटाइजेशन आपने की नहीं है, आप मॉडर्नाइजेशन कर नहीं रहे, नया कोई टर्मिनल ला नहीं रहे, टैरिफ को रिवाइज नहीं कर रहे, नई लीज दे नहीं रहे। तो आप मुझे ये बता दीजिए कि पोर्ट कैसे वायबल है। तो पैसे जो चाहिए ना CSR के लिए कराची पोर्ट के बाद, वो नहीं है। किस मुश्किल से अभी इंप्लॉइज का चार्टर ऑफ डिमांड हमने किया मैं जानता हूं, क्योंकि मैं इस मुश्किल में फंस गया। मैं तो ये वजारत लेने ही नहीं चाहता था, क्योंकि पोर्ट कासिम में भी एमकेएम की यूनियन आ गई, कराची पोर्ट में भी एमकेएम की यूनियन थी। मैंने कहा तो सुबह शाम मुझे पकड़ेंगे, और वो मुझे पकड़ लेते हैं। तो भाई ये क्या, मुलाजमीन के अपने मसाइल हैं। खैर, कमिंग बैक टू दैट, व्हाट हैव वी डन, हमने स्टेक होल्डर्स को बुलाया जनाब,
سب کو انگیج کیا, ہم ٹیرف ریویژن کے اوپر گئے اپ ٹو 40%. 40% ہے کیا, 60 سینٹ دے رہے تھے آپ, اگر آپ جا کے 80 سینٹ دیں گے, آپ کی کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس میں %1 اگر اضافہ بھی نہیں, ہارڈلی 0.15% اضافہ ہو رہا ہے. اٹ از نیگلیجبل, اٹ از نیگلیجبل. اس کو باوجود میں نے اسپریڈ کیا ہے کہ جو ₹5 والا ہے اس کو ابھی امپیکٹ دیں, جو ڈالر ٹرمز والا ہے اس کو گریجول دیں, تاکہ ہمارے بزنس متاثر. اور یہ خود سے نہیں کیا, چیمبر کو بٹھا کے, سارے دوستوں کو, شپنگ ایجنٹ سب کو بٹھا دیا. نمبر 1. نمبر 2 کیا گیا, جو $102 ملین کا میں آپ کو بتاتا ہوں, ہمارا جو بلک کا ہے, ہم یہاں فیب پہ اپنا گرین اتارتے ہیں. آپ کے ایکسکلوزیوٹی ان کی کتنی ہے, 3 دن کی ہے شاہ صاحب, یا 7 دن کی ہے. وائی؟ دیکھیں, اب پورٹ قاسم از یونیک. آپ کا ساری انرجی سیکیورٹی جو ہے اس وقت پورٹ قاسم سے وابستہ ہے. تھینکس ٹو سپریم کورٹ ڈیسیژن, ہم اپنا جو ڈرٹی بلک ہے یعنی کول ہے وہ کراچی پورٹ نہیں اتار رہے. مجھ پہ بہت پریشر, بہت بڑے بڑے بزنس گروپس آئے اس ملک کے کہ کراچی پورٹ پہ آپ کول اتارنا شروع کر دیں, ہم ایسے کر کے اور ویسے کر کے اور اسپرنکلنگ کر کے اور نیٹ لگا کے. میں نے کہا یار خدا سر, کراچی پورٹ کی پروفیٹیبلٹی بڑھ جائے گی, پورٹ قاسم پہ جو کول اتر رہا ہے اس کی رائلٹی اتنی ہے, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑھ جاتا ہے. بھائی میں کراچی میں رہتا ہوں یار, یہ پورٹ قاسم کا اسٹیٹ آف دا آرٹ ورلڈ بینک اور IFC کے ساتھ مل کر PIBT چل رہا ہے. اسٹل جب وہاں سے نکلتا ہے ٹرک کول کا اور پورٹ قاسم کا گیٹ کراس کرتا ہے, کتنے وہ کچرا چننے والے بچے ان ٹرکوں میں گھس کے اور کول کو چرا رہے ہوتے ہیں اور نیچے گرا رہے ہوتے ہیں. Does anyone think کہ مجھے یہ پتا نہیں ہے؟ یا ہم نے گراس روٹ کی سیاست کی ہے بھائی پوری زندگی کی شہر میں, تو میں یہ کراچی پورٹ کے لیے الاؤ کر دوں؟ نو, وی وانٹ. ہم نے کہا کہ جناب آپ اپنا کلین سارا کارگو اس لیے اتاریں کہ پورٹ قاسم پہ یہ تو صاحب پہ اتارتے ہیں اپنا سارا کا سارا گرین, لیکن ان کے پاس کول اترتا ہے, ان کے پاس LNG ہے, ان کا چینل ایسا ہے کہ 2 FSRU لگے ہیں. اس چینل کو کم از کم کوئی سر 14 دن کے لیے بند ہم کرتے. اف اٹ از فریکوینٹ سپلائی آف LNG, FSRU ہمارے کھڑے ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ چینل اگر ذرا سا بھی شیکی ہو جائے گا تو وہ FSRU جو ہے وہ کئی $100 ملین اور LNG اس میں بھری ہوئی ہے شپ میں. تو اس میں ہم کیا کر رہے ہیں, وہاں بھی میں آؤں گا. میں نے اگلی میٹنگ اپنی کینسل کر دی, میں نے شریف بھائی کو کہہ دیا ہے کہ آپ چیئرمین صاحب آپ کو جانا پڑے گا ایڈمنسٹریٹر صاحب کے ساتھ, ٹھیک ہے نا, میں نہیں جاؤں گا. تو اس لیے آپ کو کراچی پورٹ کو یونیکلی ٹریٹ کرنا تھا اور کرنا پڑتا ہے. اب میرے پاس جو CSR کی کیپیسٹی ہے, لمٹ ہے, کراچی پورٹ کے اوپر وہ نہ ہونے کے برابر ہے. پورٹ قاسم کا جو ایکٹ ہے وہ ان کو یہ الاؤ کرتا ہے کہ ہر سال کی جو ان کی پروفیٹیبلٹی ہوگی اس کا ایک سرٹن پرسنٹیج, کتنا 0.5% ہے, 2% ہے, 2% ہے جو دیتے ہیں یہ اپنے CSR کے لیے. اسی CSR کے لیے میں ابھی چاہ رہا ہوں کہ ان کو کچھ ایڈجوائننگ ایریاز میں ان کے جو میڈیکل فیسلٹیز ہیں وہاں جائے. فرینکلی اسپیکنگ, دیکھیں اگین میں جب پہلی دفعہ MPA بنا تھا گلشن اقبال میں 2002 میں, تو ہر سال 50-50 لاکھ روپے MPAs کو ملنا شروع ہوئے ڈیولپمنٹ فنڈ کے. نعمت اللہ خان صاحب ناظم تھے, میں گیا, میں نے کہا جی مجھے یہاں پر ایک ہسپتال کی شروعات کرنی ہے. لوگوں کا بہت پریشر تھا, ہمارے اوپوننٹ کے جماعت اسلامی گلشن اقبال میں گیا, وہاں خان صاحب کو کسی لوکل نے وہاب بھائی نے کہہ دیا نہیں یہاں تو خواتین کی لائبریری بنے گی. میں خان صاحب کے پاس میں ینگ سا ہوتا تھا میں اس وقت, میں خان صاحب خواتین تو گھر میں بیٹھ کے بھی پڑھ لیں گی, علاج نہیں ہو سکے گا ان کا, خدا رہا ہم کوئی لانگ ٹرم کام کریں. خیر قصہ مختصر, 2005 میں ہماری گورنمنٹ آ گئی, میں نے 1 سال وہ پیسہ استعمال نہیں کیا, 3 سال کے ایکومولیٹڈ 1.5 کروڑ روپے سیڈ منی دی, وہ اسپتال بننا شروع ہوا. آج وہ نیپا شورنگی کے اوپر جو ہے 400 بستر کا اسپتال بن چکا ہے. ون شوڈ انویسٹ جو پبلک کی بیٹرمنٹ کے ہوں. مجھے آپ غلطی سے کبھی موقع ملا, میں بڑی سڑکیں نہیں بناؤں گا, میں بڑی بسیں بناؤں گا, میں بڑی بسیں لوگوں کو دوں گا. مجھے کبھی موقع ملا میں فلائی اوورز نہیں بناؤں گا, میں واکنگ اسپیس بناؤں گا. آئی تھنک آن دیز لائنز کہ کوئی کار شروع کر کے نہ گزرے,
بلکہ جو لوگ ہیں ان کو پبلک ٹرانسپورٹ. دس از مائی تھنکنگ. آئی مائٹ بی کمپلیٹلی رانگ, لیکن میں جن لوگوں کے ساتھ پلا بڑا ہوں, اٹھا بیٹھا ہوں, آئی فیل فار دم, مجھے ان کے لیے سوچنا ہے. تو اگین ابھی بھی میں نے ان سے گزارش کروں گا چیئرمین صاحب سے, کیونکہ ہو یہ رہا تھا کہ ہم کراچی شہر کی پبلک یونیورسٹیز کو, پچھلے منسٹر صاحب کا پلان تھا جس کو ہم آگے لے کے چلے, ہم نے اس کا نمبر بڑھا کے ہم پبلک یونیورسٹیز کو کوئی 40-45 کروڑ روپے سے بسیں دینے جاتے تھے. میں نے نمبرز بڑھوائے کراچی یونیورسٹی کی. بھائی میں نے کراچی یونیورسٹی کی ٹوٹی بس میں سفر کیا ہوا ہے, اور پتہ ہے وہاں پہ کیا بیڑا غرق ہوتا ہے. ان ساری یونیورسٹیز کو ہو یہ رہا ہے کہ ڈالر فلکچویشن کی وجہ سے نو کمپنی از کمیٹنگ, تو شاید ہم وہ اب کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو سرکاری اسپتالیں ایڈجوائننگ ایریاز کے دل کے, وہاں پر ہم اینجیوگرافی اور یہ ساری کی ساری جو کچھ کر سکتے ہیں. آپ کی سڑکوں کے لیے بھی جو ہو سکتا آپ اپروچ کریں, انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر جائیں گے. نمبر 1 سی ایس آر. ابھی میں پہلی بات پہ آیا ہوں, میں نے 15 منٹ لے لیا. بہت سارے معاملات کا اثر و جائزہ لینے کی